الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج جن صحابی کا پہلے ذکر کروں گا
उनका नाम है हज़रत मोविस बिन हारिस। हज़रत मोविस का ताल्लुक अंसार के कबीला खजरज से था। हज़रत मोविस के वालिद का नाम हारिस बिन रिफा था। उनकी वालदा का नाम अफरा बिन ते उबैद था। हज़रत मुआज़ और हज़रत औफ उनके भाई थे। ये तीनों अपने वालिद के साथ साथ अपनी वालदा की तरफ भी मंसूब थे और इन तीनों को बनु अफरा भी कहा जाता था। सिर्फ इब्ने इसहाक ने बयान किया है कि हज़रत मुआविज 70 अंसार के साथ बैते अकबा सानिया में शामिल थे। हज़रत मुआविज ने उम्मे यजीद बिनते कैस से शादी की। उस शादी से उनके यहाँ दो बेटियाँ पैदा हुईं जिनके नाम हज़रत रुबैये बिनते मुआविज और हज़रत उमैरा बिनते मुआविज था। हज़रत मुआविज को अपने दोनों भाइयों हज़रत मुआज़ और हज़रत औफ के साथ ग़ज़वा बदर में शामिल होने की तौफीक मिली। ग़ज़वा बदर में हज़रत मुआज़, हज़रत औफ और हज़रत मुआविज जो बनु अफरा कहलाते थे, वो और उनके आज़ाद करदा ग़ुलाम अबुल हमरा के पास एक ही ऊँट था जिस पर वो बारी बारी सवार होते थे। ये रिवायत हज़रत मुआज़ के ज़िमन में पहले बयान कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ हज़रत मुआविज़ के ज़िमन में भी आना ज़रूरी है, इसका इसलिए बयान करता हूँ। हज़रत अनस से रिवायत है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग बदर के दिन फरमाया कि कौन देखेगा कि अबू जहल का क्या हाल हुआ है। हज़रत इब्ने मसूद गए और जाकर देखा कि उसको अफरा के दो बेटों ने तलवारों से इतना मारा है कि वो मरने के करीब हो गया है। हज़रत इब्ने मसूद ने पूछा, क्या तुम अबू जहल हो? हज़रत अनस बयान करते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने अबू जहल की दाढ़ी पकड़ी। अबू जहल कहने लगा, क्या तुमने इससे बड़े किसी आदमी को कत्ल किया है या ये कहा कि उसको उसकी कौम ने कत्ल किया हो? उस जैसे बड़े आदमी को भी उनकी कौम ने कत्ल किया हो? इसकी शरह में हज़रत वली सैयद ज़ैनुल आबदीन वली शाह साहब बुखारी की रवायत है, ये बयान करते हैं कि बाद रवायात में है कि अफरा के दो बेटों मुआविज़ और मुआज़ ने अबू जहल को मौत के करीब पहुंचा दिया था। बाद में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसका सर तन से जुदा किया था। इमाम इब्ने हजर ने इस एहतमाल का इजहार किया है कि हज़रत मुआज़ बिन अमर और हज़रत मुआज़ बिन अफरा के बाद हज़रत मुआविज़ बिन अफरा ने भी इस पर वार किया होगा। हज़रत मुसानी रज़ियल्लाहु ने उसको अबू जहल के कत्ल के वाक़े को बयान करते हुए बयान फरमाया कि इंसान बड़ी खुशियाँ करता है और अपने लिए एक चीज़ को मुफीद ख्याल करता है, लेकिन वही उसके लिए तबाही और बर्बादी का बायस हो जाती है। बदर के मौके पर कुफार मक्का जब आए, उन्होंने समझा कि बस अब हमने मुसलमानों को मार लिया, और अबू जहल ने कहा हम ईद मनाएंगे और खूब शराबें पिए उड़ाएंगे, और समझा कि बस अब मुसलमानों को मार के ही पीछे हटेंगे। लेकिन इसी अबू जहल को मदीने के दो लड़कों ने कत्ल कर दिया। कुफार मक्का मदीने वालों को बड़ा जलील ख्याल करते थे और उसे यानी अबू जहल को ऐसी हसरत देखने नसीब हुई कि उसकी आखिरी ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। अरब में रिवाज था कि जो सरदार होता वो अगर लड़ाई में मारा जाता तो उसकी लंबी गर्दन करके काटते ताकि पहचाना जावे कि ये कोई सरदार था। अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसे देखा
جب یہ بے حس و حرکت اور زخمی پڑا ہوا تھا اور پوچھا کہ تمہاری کیا حالت ہے؟ اس نے کہا مجھے اور تو کوئی افسوس نہیں، صرف یہ ہے کہ مجھے مدینے کے دو رائنگ بچوں نے مار دیا، یعنی ایسے بچوں نے جو سبزیاں اگانے والوں کی، کھیتی باڑی کرنے والوں کی اولاد ہیں، اور مکے والوں کی نظر میں یہ کام کم درجے کا سمجھا جاتا تھا اور خیال کیا جاتا تھا کہ ایسے ان لوگوں کو، مدینے کے لوگوں کو جنگ و جدل اور جنگ و قتال کا کیا پتہ، لیکن مارا بھی، اس کے اس تکبر کو توڑا بھی تو کس نے؟ انہی لوگوں نے، نہ صرف ان لوگوں نے بلکہ ان کے بچوں نے یا لڑکوں نے جو اتنے تجربہ کار نہیں تھے. عبداللہ نے دریافت کیا کہ تمہاری کوئی خواہش ہے؟ اس نے کہا میری یہ خواہش ہے کہ میری گردن ذرا لمبی کر کے کاٹ دو. انہوں نے کہا میں تیری یہ خواہش پوری نہیں ہونے دوں گا، اور اس کی گردن کو تھوڑی کے پاس سے سختی سے کاٹ دیا. اور وہ جو عید منانی چاہتا تھا وہی اس کے لیے ماتم ہو گیا، اور وہ شراب جو اس نے پی تھی اسے ہضم ہونے بھی نصیب نہ ہوئی. غزوہ بدر کے موقع پر حضرت معاوض لڑتے لڑتے شہید ہو گئے، آپ کو ابو مصافے نے شہید کیا تھا. اگلا جن صحابی کا ذکر ہے ان کا نام ہے حضرت عبی بن کعب. حضرت عبی انصار کے قبیلہ کے خزرج کی شاخ بنو معاویہ سے تھے. حضرت عبی کے والد کا نام کعب بن قیس اور والدہ کا نام سہیلہ بنت اسود تھا. حضرت عبی بن کعب کی دو کنیتیں تھیں، ایک ابو منذر جو کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی، اور دوسری ابو طفیل جو حضرت عمر نے ان کے بیٹے طفیل کی وجہ سے رکھی تھی. حضرت عبی متوسط قامت تھے، حضرت عبی یعنی درمیانے قد کے تھے. حضرت عبی کے سر اور داڑھی کا رنگ سفید تھا، خضاب کے ذریعے سے اپنا بڑھاپا تبدیل نہیں کرتے تھے، یعنی رنگ نہیں لگاتے تھے بالوں کو یا داڑھی کو. حضرت عبی بن کعب 70 افراد کے ہمراہ بیعت عقبہ ثانیہ میں شامل تھے. حضرت عبی اسلام سے پہلے بھی لکھنا پڑھنا جانتے تھے، اور اسلام کے بعد حضرت عبی کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی لکھنے کی سعادت نصیب ہوئی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبی اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ کے درمیان مواخات قائم فرمائی تھی، جبکہ دوسری روایت کے مطابق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبی اور حضرت سعید بن زید کے درمیان مواخات قائم فرمائی تھی. حضرت عبی بن کعب کے متعلق آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ عبی کو قرآن پڑھ کر سنائیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے سب سے بڑے قاری عبی ہیں. اور ان کے بارے میں یہی آتا ہے کہ ان کو قرآن کا بہت علم تھا اسی وجہ سے، اور آگے اور بھی روایتیں آئیں گی اس بارے میں. حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان چار آدمیوں میں سے تھے جن کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ قرآن امت ہیں، یعنی اگر کسی نے قرآن سیکھنا ہو تو ان سے سیکھے. پھر حضرت مسلم بیان فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کاتبوں کو قرآن کریم لکھواتے تھے ان میں سے مندرجہ ذیل 15 نام تاریخ سے ثابت ہیں: زید بن ثابت، عبی بن کعب، عبداللہ بن سعد، ابی سرا، زبیر بن العوام، خالد بن سعید بن عاص، عوان بن سعید العاص، حنزلہ بن الربیع الاسدی، معیق بن ابی فاطمہ، عبداللہ بن ارقم زہری، شرابیل بن حسنہ، عبداللہ بن رواحہ، حضرت ابو بکر،
حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی۔ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن شریف نازل ہوا ہوتا تو آپ ان لوگوں میں سے کسی کو بلا کر وہی لکھوا دیتے تھے۔ حضرت مسلم ماؤد نے ایک جگہ فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھانے والے استادوں کی ایک جماعت مقرر فرمائی تھی، جو سارا قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حفظ کر کے آگے لوگوں کو پڑھاتے تھے۔ یہ چار چوٹی کے استاد تھے جن کا کام یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن شریف پڑھیں اور لوگوں کو قرآن پڑھائیں۔ پھر ان کے متحد اور بہت سے صحابہ ایسے تھے جو لوگوں کو قرآن شریف پڑھاتے تھے۔ ان چار بڑے استادوں کے نام یہ ہیں: عبداللہ بن مسعود، سالم مولا ابی حذیفہ، معاذ بن جبل، ابی بن کعب۔ ان میں سے پہلے دو مہاجر ہیں اور دوسرے دو انصاری، اور کاموں کے لحاظ سے عبداللہ بن مسعود ایک مزدور تھے، سالم ایک آزاد شدہ غلام تھے، معاذ بن جبل اور ابی بن کعب مدینہ کے رؤساء میں سے تھے۔ گویا ہر گروہ میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام گروہوں کو مد نظر رکھتے ہوئے قاری مقرر کر دیے تھے۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کرتے تھے کہ خذ القرآن من اربعۃ، عبداللہ بن مسعود و سالم و معاذ بن جبل و ابی بن کعب۔ جن لوگوں نے قرآن پڑھنا ہو وہ ان چار سے قرآن پڑھیں: عبداللہ بن مسعود، سالم، معاذ بن جبل اور ابی بن کعب۔ یہ چار تو وہ ہیں جنہوں نے سارا قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا یا آپ کو سنا کر اس کی تصحیح کرا لی، لیکن ان کے علاوہ بھی بہت سے صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست بھی کچھ نہ کچھ قرآن سیکھتے رہتے تھے۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی کو فرمایا، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں سورۃ لم یکن الذین کفروا من آل الکتاب پڑھ کر سناؤں۔ حضرت ابی نے پوچھا، کیا میرا نام لیا تھا؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ حضرت ابی یہ سن کر رو پڑے۔ بخاری کی روایت ہے یہ۔ جبکہ ایک دوسری روایت میں ذکر ہے کہ حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب سے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں قرآن پڑھ کر سناؤں۔ حضرت ابی نے پوچھا، کیا اللہ نے آپ سے میرا نام لیا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ حضرت ابی نے عرض کیا، دونوں جہانوں کے پالنے والے کے ہاں میرا ذکر ہوا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ اس پر حضرت ابی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس واقعے کی تفصیل حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ میں بھی اپنے الفاظ میں اس طرح بیان فرمائی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ ابو حیا بدری سے روایت ہے کہ وہ سورۃ لم یکن سب کی سب نازل ہوئی ہے، یعنی یہ اکٹھی نازل ہوئی ہے، تو جبریل نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا ہے کہ یہ سورۃ ابی بن کعب کو یاد کروا دیں۔ اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب سے کہا کہ جبریل نے مجھے حکم دیا ہے، یعنی خدا تعالیٰ کا یہ حکم مجھے پہنچایا ہے کہ میں یہ سورۃ تم کو یاد کرا دوں۔ ابی بن کعب نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرا بھی خدا تعالیٰ کے حضور میں ذکر آیا تھا؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ اس پر ابی بن کعب خوشی کے مارے رو پڑے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت عمر فاروق نے اس جملے کی یاد کو کئی مرتبہ تازہ کیا۔ ایک مرتبہ حضرت مسجد نبوی کے ممبر پر کہا کہ سب سے بڑے قاری ابی ہیں۔ شام کے مشہور سفر میں مقام جابیہ
एजाबिया दमिश्क के इलाके की एक बस्ती का नाम है, वहाँ उसमें खुतबे में फरमाया कि मन अरादा अल-कुरान फलयात उबैन, यानी जिसको कुरान का ज़ौक़ हो वो उबई के पास आए। हज़रत अनस से रवायत है कि चार शख्सों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुरान सारे का सारा हिफ्ज़ किया था। ये सब अंसारी थे, हज़रत उबई बिन काब, हज़रत मुआज़ बिन जबल, हज़रत अबू ज़ैद और हज़रत ज़ैद बिन साबित। ये बुखारी की हदीस है। हज़रत मुस्लिम फरमाते हैं कि अंसार में से जो मशहूर हफाज थे उनके नाम ये हैं, उबादा बिन सामित, मुआज़, मुजम्मे बिन हारसा, फजाला बिन उबैद, मसलमा बिन मुखल्लल, अबू दरदा, अबू ज़ैद, ज़ैद बिन साबित, उबई बिन काब, साद बिन उबादा और उम्मे वरक़ा। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत पर सबसे ज़्यादा मेहरबान हज़रत अबू बकर हैं और ख़ुदा के दीन की बाबत सबसे ज़्यादा सख्त हज़रत उमर हैं, यानी उनमें बड़े उसूलों की सख्ती है, और हया में सबसे ज़्यादा कामिल हज़रत उस्मान हैं। हया के आला मियार पहुँचे हुए हज़रत उस्मान हैं, और हलाल और हराम का सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाले हज़रत मुआज़ बिन जबल हैं, और फ़राइज़ के सबसे ज़्यादा जानने वाले हज़रत ज़ैद बिन साबित हैं, और किरात के सबसे ज़्यादा जानने वाले हज़रत उबई बिन काब हैं। और हर उम्मत का एक अमीन होता है, और इस उम्मत के अमीन हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह हैं, जिनका ज़िक्र पहले हो चुका है, हज़रत उबैदा का। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना तशरीफ़ आवरी पर सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही लिखने वाले हज़रत उबई बिन काब ही थे। उस ज़माने में किताब या कुरान के अखीर में कातिब का नाम लिखने का दस्तूर नहीं था। सबसे पहले हज़रत उबई ने इसकी इब्तिदा की, बाद में और बुज़ुर्गों ने भी इसकी तकलीद की, यानी लिखने वाले ने का नाम नहीं लिखा जाता था, सिर्फ किताबत की जाती थी। हज़रत उबई ने इसको शुरू किया काम को, कि लिखने के बाद आखिर में अपना नाम लिख दिया कि मैंने लिखा, और उसके बाद ये फिर बाकायदा तरीक राइज हो गया। हज़रत उबई ने कुरान का एक एक हर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन ने मुबारक से सुनकर याद कर लिया था। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनके शौक़ को देखकर उनकी तालीम की तरफ खुसूसी तवज्जो फरमाते थे। नबूवत का रोब बड़े बड़े सहाबा को सवाल करने से माने होता था, रोकता था, लेकिन हज़रत उबई बेझिझक जो चाहते थे सवाल करते थे। उनके शौक़ को देख कर, यानी ये नहीं कि बेतु का सवाल करते थे, एक जो नबूवत का रोब के और मुकाम के दायरे के अंदर रहते हुए जितना सवाल करना चाहिए उस तरह सवाल करते थे, लेकिन झिझक नहीं थी। उनके शौक़ को देख कर बाज़ औक़ात आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद इब्तिदा फरमाते थे और बग़ैर पूछे भी बता देते थे। एक मरतबा आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ फजर पढ़ाई, उसमें एक आयत पढ़ना भूल गए। हज़रत उबई नमाज में शुरू से शरीक नहीं हुए थे, बल्कि दरमियान में शरीक हुए थे। नमाज़ ख़त्म करके आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से पूछा, किसी ने मेरी किरात पर ख़्याल किया था? तमाम लोग खामोश रहे। फिर पूछा, उबई बिन काब हैं? हज़रत उबई नमाज़ ख़त्म कर चुके थे उस वक्त तक, गालबन दूसरी रकत में पड़ी होगी जो ये गलती हुई होगी, या साफ हुआ होगा या भूले होंगे आयत को, जिसको हज़रत उबई बिन काब ने बाद में शामिल होने के बाद सुन लिया था। बहरहाल उबई नमाज ख़त्म कर चुके थे, उन्होंने बोले कि आपने फ़लाँ आयत नहीं पढ़ी। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ठीक है, आपने फ़लाँ आयत नहीं पढ़ी तिलावत में, क्या ये मंसूख हो गई है या आप पढ़ना भूल गए थे? आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
नहीं मैं पढ़ना भूल गया था। इसके बाद फरमाया आंसर ने फरमाया कि मैं जानता था, हज़रत भाई को मुखातिब करके फरमाया कि मैं जानता था कि तुम्हारे सिवा और किसी को इधर ख्याल नहीं हुआ होगा। हज़रत भाई बिन काब बयान करते हैं कि मैं मस्जिद में था, एक आदमी अंदर आया और नमाज़ पढ़ने लगा, फिर उसने ऐसी किरात की जो मुझे ओपरी लगी, फिर एक और आदमी अंदर आया उसने अपने साथी की किरात से मुख्तलिफ किरात की, फिर जब हम नमाज पढ़ चुके तो हम सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। मैंने अर्ज़ किया कि इस शख्स ने ऐसी किरात में कुरान पढ़ा है जो मुझे ओपरी लगी। फिर दूसरा शख्स आया, उसने अपने साथी की किरात से मुख्तलिफ किरात की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को इरशाद फरमाया कि इन दोनों ने किरात की फरमाया इन दोनों ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों को इरशाद फरमाया, अच्छा कि पढ़ के सुनाओ मुझे, इन दोनों ने किरात की, पढ़ के सुनाया कुरान करीम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पढ़ने को ठीक करार दिया, दोनों का कि तुम दोनों ठीक हो। अपनी राय की तरदीद पर हज़रत उबैय कहते हैं कि अपनी मेरी मैंने जो राय कायम की थी कि उसने गलत पढ़ा है, उसकी जब आहद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरदीद कर दी और दोनों को सही करार दे दिया तो मैं इंतहाई शर्मिंदा हुआ, जो जाहिलियत में भी ना हुआ था कभी, जब मुझे कुछ नहीं पता था, शर्मिंदगी ऐसी मुझे कभी ज़िंदगी में नहीं हुई जब उस वक्त हुई, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हालत को देखा जो मुझ पर तारी हुई थी, शर्मिंदगी की कैफियत ज़ाहिर हो गई होगी चेहरे से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने पर हाथ मारा, मैं पसीने में शराबूर था, गोया कि मैं डर की हालत में अल्लाह अज़्ज़ा व जल को देख रहा था। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि ऐ उबैय, मुझे पैगाम भिजवाया गया कि मैं कुरान को एक किरात में पढ़ूं। मैंने इसको जवाब दिया कि मेरी उम्मत के लिए आसानी पैदा कर दे, चुनाचे उसने मुझे दूसरी मरतबा ये जवाब दिया कि मैं उसे कुरान को यानी कुरान को दो किरातों में पढ़ूँ। फिर मैंने अर्ज़ किया कि मेरी उम्मत के लिए आसानी फरमा दे, फिर उसने तीसरी मरतबा मुझे जवाब दिया कि उसे सात किरातों पर पढ़ लो, बस हर सवाल के बदले जिसका मैंने तुझे जवाब दिया है एक दुआ का तुझे हक दिया गया है, यानी उस फरिश्ते ने कहा, जिब्रील ने कहा, अल्लाह ताला का पैगाम है कि दुआ का हक दिया गया है हर किरात के बदले जो तू मुझसे मांग सकता है। तब मैंने अर्ज़ किया, आँ सल्लम फरमा रहे हैं कि तब मैंने अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, और तीसरी दुआ मैंने उस दिन के लिए छोड़ रखी है जिस दिन सारी मखलूक मेरी तरफ रगबत करेगी, यहाँ तक कि इब्राहिम भी। हज़रत उबैय बिन काब को फ़न किरात में जो कमाल हासिल था इसका अंदाज़ा इससे हो सकता है कि ख़ुद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कुरान का दौर करवाते थे। चुनांचे जिस साल आपने वफ़ात पाई हज़रत उबैय को कुरान सुनाया और फरमाया मुझसे जिब्राइल ने कहा था कि उबैय को कुरान सुना दीजिए, आंसर ने हज़रत उबैय को कुरान सुनाया। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना मुबारक में हज़रत उबैय एक ईरानी को कुरान पढ़ाते थे, जब उसको ये आयत पढ़ाई इना शजरत ज़क़ूम है तआमुल असीम, तो इसने उससे असीम अदा ना होता था, तो लफ्ज़ था ईरानी का उसे इतना अदा नहीं कर सकता था असीम के लफ्ज़ को, वो हर दफ़ा असीम जब ये कहते थे वो यतीम कह देता था। हज़रत उबैय नहायत परेशान थे, किस तरह सिखाऊँ इसको, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ से गुज़र हुआ और उनकी परेशानी देखकर ठहर गए और जो भी बात सुनी तो ईरानी ज़बान में फरमाया इसे यही कहो कि तआमुज़ ज़ासीम ये ज़ोए से, उसने जब इस तरह उसको कहा तो उसने साफ तौर पर अदा कर दिया, असीम कह दिया, फिर इन्होंने तासीम कहा था उसने असीम कह दिया, तो सही तलफ़ अदा कर दिया। आपने हज़रत उबैय से फरमाया इस पर
کہ اس کی زبان درست کرو، جس طرح اس کو زبان اس کی زبان ہے اس میں اس کو بتاؤ تاکہ وہ صحیح تلفظ سے قرآن کریم پڑھ سکے، اور اسے حرف نکلواؤ، خدا تمہیں اس کا اجر دے گا۔ ایک مرتبہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن خطبہ دے رہے تھے اور سورہ برات تلاوت فرمائی، یہ سورت حضرت ابو الدرداء اور ابو ذر کو معلوم نہ تھی۔ اثناء خطبہ میں حضرت ابی سے اشارہ سے پوچھا کہ یہ سورت کب نازل ہوئی ہے، میں نے تو اب تک نہیں سنی تھی۔ حضرت ابی نے اشارے سے کہا خاموش رہو۔ نماز کے بعد جب اپنے گھر جانے کے لیے اٹھے تو دونوں بزرگوں نے حضرت ابی سے کہا کہ تم نے ہمارے سوال کا جواب کیوں نہیں دیا تھا؟ جواب میں ابی نے کہا آج تمہاری نماز بیکار ہو گئی ہے، اور وہ بھی محض ایک لغو حرکت کی وجہ سے۔ یہ سن کر وہ لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور بیان کیا کہ ابی ایسا کہتے ہیں۔ آپ سے نے فرمایا کہ سچ کہتے ہیں، یعنی خطبے میں تمہیں بولنا نہیں چاہیے تھا۔ حضرت ابی بن کعب بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو منذر، کیا تمہیں پتہ ہے کہ اللہ کی کتاب میں جو تمہارے پاس ہے سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ حضرت ابی کہتے ہیں میں نے کہا عرض کیا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا اے ابو منذر، دوبارہ پوچھا، کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کی کتاب میں جو تمہارے پاس ہے سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ وہ کہتے ہیں میں نے عرض کیا، اس بات دوبارہ پھر جب پوچھا تو پھر میں نے عرض کیا کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ وہ کہتے ہیں پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مارا اور فرمایا بخدا اے ابو منذر علم تمہیں مبارک ہو۔ اور فرمایا ٹھیک ہے، پسند کیا اس بات کو، جواب کو۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مقدس میں حضرت ابی نے حضرت طفیل بن عمر دوسی کو قرآن پڑھایا تھا، انہوں نے ایک کمان ہدیتاً پیش کی، حضرت ابی اس کو لگا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کہاں سے لائے ہو یہ؟ حضرت ابی نے کہا کہ ایک شاگرد کا ہدیہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو واپس کر دو، آئندہ ایسے ہدیے سے پرہیز کرنا۔ اسی طرح ایک شاگرد نے کپڑا ہدیہ میں پیش کیا، اس میں بھی یہی صورت پیش آئی، اس لیے بعد میں ان باتوں سے بکلی اجتناب کر لیا، یعنی قرآن پڑھانے کے عوض میں کوئی ہدیہ نہیں لینا۔ ملک شام کے لوگ جب آپ سے قرآن مجید پڑھتے اور مدینہ کے کاتبوں سے لکھواتے بھی تھے، اور کتابت کا معاوضہ اس طرح ادا ہوتا تھا کہ شامی اپنے ساتھ کاتبوں کو کھانے میں شریک کر لیتے تھے، معاوضہ یہ ہوتا تھا، کھانا کھلا دیا اپنے ساتھ۔ لیکن حضرت ابی ایک وقت بھی ان کی دعوت منظور نہ کرتے تھے۔ حضرت عمر نے ایک دن ان سے دریافت کیا کہ ملک شام کا کھانا کیسا ہوتا ہے؟ حضرت ابی نے کہا میں ان کے ہاں کھانا نہیں کھاتا، میں تو اپنا ہی کھاتا ہوں۔ حضرت ابی غزوہ بدر، احد، خندق اور دیگر تمام غزوات میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے۔ غزوہ احد میں ایک تیر آپ کی رگ پر لگا، ایسی وہ مین رگ جو اس کو میڈین وین کہتے ہیں، جو سر سینے پشت اور ہاتھ پاؤں وغیرہ تک خون پہنچاتی ہے، اسے لگا تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طبیب بھیجا، علاج کرنے والے کو بھیجا، جس نے رگ کاٹ دی، پھر اس رگ کو اپنے ہاتھ سے داغ دیا۔ غزوہ احد کا ایک واقعہ جو پہلے بھی بیان ہو چکا ہے، مختصر بیان یہاں بھی کر دیتا ہوں۔ جنگ کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب کو فرمایا کہ جاؤ اور زخمیوں کو دیکھو۔ وہ دیکھتے ہوئے حضرت سعد بن ربیع کے پاس پہنچے جو سخت زخمی تھے اور آخری سانس لے رہے تھے۔ انہوں نے ان سے کہا کہ اپنے متعلقین اور اعضاء کو اگر کوئی پیغام دینا ہو تو مجھے دے دیں۔ حضرت سعد نے مسکراتے ہوئے کہا کہ میں منتظر ہی تھا کہ مسلمان ادھر آئے تو پیغام دوں۔ پھر کہنے لگے میرے ہاتھ میں ہاتھ دو اور یہ وعدہ کرو کہ میرے پیغام ضرور پہنچا دو گے۔
اور پیغام کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ میرے بھائی مسلمانوں کو میرا سلام پہنچا دینا، اور میری قوم اور میرے رشتہ داروں سے کہنا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس خدا تعالیٰ کی ایک بہترین امانت ہیں، اور ہم اپنی جانوں سے اس امانت کی حفاظت کرتے رہے ہیں. اب ہم جاتے ہیں اور اس امانت کو حفاظت اور اس امانت کی حفاظت تمہارے سپرد کرتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ تم اس کی حفاظت میں کمزوری دکھاؤ. 9 ہجری میں جب زکوٰۃ فرض ہوئی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تحصیل صدقات کے لیے عرب کے صوبہ جات میں مال روانہ فرمائے، تو حضرت عبی قبیلہ بنو بلی، بنو اذر اور بنو سعد میں صدقہ کے عامل مقرر ہو کر گئے. ایک دفعہ حضرت عبی ایک گاؤں میں گئے تو ایک شخص نے تمام جانور لا کے سامنے کھڑے کر دیے کہ ان میں سے جس کو چاہیں آپ انتخاب کر لیں زکوٰۃ کے طور پہ. حضرت عبی نے اونٹوں میں سے 2 برس کا ایک بچہ چنا. صدقہ دینے والے نے کہا کہ اس کے لینے سے کیا فائدہ، نہ تو یہ دودھ دے سکتا ہے نہ سواری قابل ہے. اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو یہ اونٹنی حاضر ہے، موٹی تازی بھی ہے اور جوان بھی ہے. حضرت عبی نے کہا کہ یہ کبھی نہیں ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے خلاف میں نہیں کر سکتا، اس سے یہ بہتر ہے کہ تم میرے ساتھ چلو، مدینہ یہاں سے کچھ دور نہیں ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں، آپ جو ارشاد فرمائیں گے اس کی تعمیل کرنا. وہ اس پہ راضی ہو گیا اور حضرت عبی کے ساتھ اونٹنی لے کر مدینہ آیا اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تمام قصہ دہرایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہاری مرضی یہی ہے، تم بڑی اونٹنی دینا چاہتے ہو تو اونٹنی دے دو، قبول کر لی جائے گی اور خدا تم کو اس کا اجر دے گا. وہ اونٹنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر کے واپس چلا گیا. حضرت ابو بکر کے عہد میں قرآن مجید کی ترتیب اور تدوین کا کام شروع ہوا. صحابہ کی جو جماعت اس خدمت میں معمور کی گئی، حضرت عبی اس کے نگران تھے. وہ قرآن کے الفاظ بولتے تھے اور لوگ ان کو لکھتے جاتے تھے. یہ جماعت چونکہ ارباب علم پر مشتمل تھی، اس لیے کسی آیت پر مذاکرہ اور مواصلہ بھی ہوتا رہتا تھا. چنانچہ جب سورۃ توبہ کی آیت کہ ثم انصرفوا صرف اللہ قلوبہم بأنہم قوم لا یفقہون لکھی گئی، تو لوگوں نے کہا کہ یہ سب سے آخر میں نازل ہوئی تھی. حضرت عبی نے کہا نہیں، اس کے بعد 2 آیتیں مجھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی تھیں، یہ آخری نہیں ہے بلکہ یہ آخری 2 آیتوں سے پہلے ہے. حضرت عمر نے اپنے عہد خلافت میں سینکڑوں مفید باتوں کا اضافہ فرمایا، جس میں ایک مجلس شورا کا قیام بھی تھا. اسلام میں مجلس شورا کا قیام حضرت عمر کے زمانے میں ہوا. یہ مجلس انصار اور مہاجرین کے مقتدر اصحاب پر مشتمل تھی، جن میں قبیلہ خزرج کی طرف سے حضرت عبی بن کعب بھی ممبر تھے. ایک شخص جس کا نام جابر بن جبیر تھا بیان کرتے ہیں کہ میں حضرت عمر کے دور خلافت میں اپنے کسی کام کے لیے آپ کے پاس حاضر ہوا. حضرت عمر کے پہلو میں ایک شخص کھڑا تھا جس کے بال اور کپڑے سفید تھے. اس نے کہا، یقیناً اس دنیا میں ہمارے لیے مقصود تک پہنچنے کے ذرائع اور آخرت کے لیے زاد راہ موجود ہے، اور اسی میں ہمارے وہ اعمال ہیں جن کا بدلہ ہمیں آخرت میں ملے گا. جابر کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا، اے امیر المومنین، یہ کون ہیں؟ حضرت عمر نے جواب دیا کہ یہ مسلمانوں کے سردار عبی بن کعب ہیں. عبد الرحمن بن عبد قاری سے روایت ہے کہ میں رمضان کی ایک رات حضرت عمر بن خطاب کے ساتھ مسجد کی طرف نکلا تو کیا دیکھتے ہیں کہ لوگ الگ الگ گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں. کوئی شخص اپنے طور پر اکیلے نماز پڑھ رہا ہے، اور کوئی شخص ایسے طور پر نماز پڑھ رہا ہے کہ اس کی اقتداء میں چند ایک لوگ نماز پڑھ رہے ہیں. تو حضرت عمر نے کہا، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کو ایک ہی قاری کی اقتداء میں اکٹھا کر دو تو یہ بہتر ہوگا. پھر انہوں نے پختہ ارادہ کر لیا اور حضرت عبی بن کعب کی اقتداء میں انہیں اکٹھا کیا.
یعنی اس وقت وہ رات کو نوافل پڑھ رہے ہوں گے. حضرت بھائی ان بزرگوں میں سے ہیں جنہوں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث کا بہت بڑا حصہ سنا تھا. یہی وجہ ہے کہ بہت سے صحابہ درس حدیث میں آپ کی شاگردی اختیار کر چکے تھے. چنانچہ ان کے حلقہ یا تابعین میں سے زیادہ صحابہ کا مجمع ہوتا تھا. صحابہ بھی آپ سے حدیثیں سنا کرتے تھے. حضرت عمر بن خطاب، حضرت ابو ایوب انصاری، حضرت عبادہ بن صامت، حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابو موسیٰ اشعری، حضرت انس بن مالک، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت سہل بن سعد، حضرت سلیمان بن سرد، یہ سب بھی حضرت ابی سے علم حدیث میں استفادہ کرتے تھے. حضرت قیس بن عبادہ مدینہ میں صحابہ سے ملنے آئے. ان کا بیان ہے کہ میں نے حضرت ابی بن کعب سے بڑھ کر کسی کو نہ پایا. نماز کا وقت تھا، لوگ جمع تھے اور حضرت عمر بھی تشریف رکھتے تھے. کسی چیز کی تعلیم دینے کی ضرورت تھی. نماز ختم ہوئی تو حضرت ابی اٹھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لوگوں تک پہنچائی. ذوق و شوق کا یہ عالم تھا کہ تمام لوگ ہمتن گوش تھے. قیس پر حضرت ابی کی اس شان عظمت کا بڑا اثر ہوا. حضرت عمر کے پاس ایک عورت آئی، یہ کہا کہ میرا شوہر مر گیا ہے، میں حاملہ ہوں. یہ قرآن کریم کی روح سے استنباط اور فقہی مسائل بھی حل کیا کرتے تھے. تو بہرحال حاملہ عورت آئی، اس نے کہا کہ میرا خاوند مر گیا ہے، اب حمل وضع ہوا ہے، اس فوت ہوا، حاملہ تھی، اب وضع ہو گیا حمل، لیکن عدت کے ایام ابھی پورے نہیں ہوئے. جو خاوند کے فوت شدہ ہونے کے لیے عدت ہے 4 مہینے 10 دن کی، وہ پوری نہیں ہوئی، لیکن حمل جو میں تھی میں اور وہ حمل میرا ہو گیا اس سے پہلے. اس صورت میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ کیا میں عدت ابھی پوری کروں یا کافی ہے؟ حضرت عمر نے کہا کہ میعاد معین تک رکی رہو، یعنی جو معین میعاد ہے ایک بیوہ عورت کے لیے عدت کی، اس کو پورا کرو. وہ حضرت عمر کے پاس سے حضرت ابی کے پاس آئی، ان سے مسئلہ پوچھوں. حضرت عمر سے فتویٰ پوچھنے کا حال اس بیان کیا اور ان کا جواب جو تھا حضرت عمر کا وہ حضرت ابی کو بتایا. حضرت ابی نے کہا کہ جاؤ اور حضرت عمر سے کہنا کہ ابی کہتا ہے کہ عورت حلال ہو گئی، یعنی اب عدت کی ضرورت نہیں ہے. اگر وہ میرے بارے میں پوچھیں تو میں یہیں بیٹھا ہوں، آ کر بلا لینا. وہ عورت حضرت عمر کے پاس گئی. حضرت عمر نے کہا کہ حضرت ابی کو بلا کے لاؤ. حضرت ابی آئے. حضرت عمر نے پوچھا آپ نے یہ کہاں سے کہا ہے؟ ابی نے جواب دیا قرآن سے، اور یہ آیت پڑھی وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ. اور جہاں تک حمل والیوں کا تعلق ہے، ان کی عدت وضع حمل ہے. اس کے بعد کہا جو حاملہ بیوہ ہو گئی ہو وہ بھی اس میں داخل ہے، اور میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق حدیث سنی ہے. حضرت عمر نے عورت سے کہا کہ جو یہ کہہ رہے ہیں اس کو سنو، یعنی یہ ٹھیک ہے، اس پر عمل کرو جس طرح یہ کہتے ہیں. حضرت بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کا گھر مسجد نبوی سے متصل تھا. حضرت عمر نے مسجد کو وسیع کرنا چاہا تو حضرت عباس سے کہا کہ اپنا مکان فروخت کر دیں، میں اس کو مسجد میں شامل کروں گا. حضرت عباس نے کہا یہ نہیں ہوگا. حضرت عمر نے فرمایا اچھا تو ہبا کر دو. عباس نے اس سے بھی انکار کر دیا، بڑے وہ اپنی مرضی کے مالک تھے. حضرت عمر نے فرمایا اچھا آپ خود مسجد کو وسیع کر دیں، اپنی طرف سے کر دیں، چلیں آپ کی طرف سے بڑا اچھا جسٹر ہو جائے گا امت کے لیے، مسجد وسیع ہو گئی، اور اپنا مکان اس میں داخل کر دیں. حضرت عباس نے کہا اس پہ بھی یہ بھی نہیں ہوگا، اس پہ بھی راضی نہیں ہوئے وہ. حضرت عمر نے کہا ان تین باتوں میں سے کوئی ایک بات آپ کو ماننی ہوگی. حضرت عباس نے کہا میں ایک بھی نہیں مانوں گا. آخر دونوں نے حضرت ابی بن کعب کو اپنا حکم بنا لیا. حکم تک بات پہنچی. حضرت ابی نے حضرت عمر کو کہا بلا رضا مندی آپ کو ان کی چیز لینے کا کیا حق ہے؟ حضرت ابی نے کہا کہ نہیں آپ نہیں لے سکتے. حضرت عمر نے ابی سے پوچھا
اس کے متعلق قرآن مجید کی روح سے حکم نکالا ہے یہ حدیث سے؟ حضرت ابی نے کہا کہ حدیث سے، اور وہ یہ ہے کہ حضرت سلیمان نے جب بیت المقدس کی عمارت بنوائی تو اس کی ایک دیوار جو کسی دوسرے کی زمین پر بنوائی تھی گر پڑی، حضرت سلیمان کے پاس وہی آئی کہ اس سے اجازت لے کر بنائیں، حضرت عمر اس پہ بات سنی تو خاموش ہو گئے، لیکن بہرحال حضرت عباس کا اخلاص و وفا تو تھا، بہرحال خلافت کے لیے عہد بیعت بھی تھا، وہ خیال بھی غالب آ گیا اپنی طبیعت پر، اور ایک دفعہ انکار تو کر چکے تھے، لیکن بہرحال نیکی اور تقویٰ تو تھا ہی نا، اور غیرت بھی تھی دین کی اور خلافت کا احترام بھی تھا، وہ بہرحال ظاہر ہو گیا۔ پھر انہوں نے حضرت عمر سے کہا بعد میں، جب حضرت عمر نے کہا ٹھیک ہے، خاموش ہو گیا حضرت عمر، تو پھر انہوں نے کہا اچھا، حضرت عمر سے کہا کہ اچھا میں اس کو اپنے مکان کو مسجد میں شامل کرتا ہوں۔ حضرت عمر نے ایک مرتبہ ارادہ کیا کہ حج تمتع سے لوگوں کو روک دیں۔ حج تمتع تین قسم کے حج ہوتے ہیں۔ حج تمتع وہ ہوتا ہے، بعض نوجوانوں کو نہیں پتہ ہو شاید، کہ عمرہ کا احرام باندھ کے مکہ پہنچتے ہیں اور پہلے عمرہ کرتے ہیں، پھر احرام کھول دیتے ہیں، پھر آٹھویں ذوالحجہ کو نیا احرام باندھتے ہیں، پھر حج کرتے ہیں۔ یہ حج تمتع ہے، اور عام جو حج ہے وہ حج مفرد ہے جو عموماً ہوتا ہے، اور قران جو ہے وہ یہی ہے کہ عمرہ اور حج ایک ہی احرام میں ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال حضرت عمر نے حج تمتع سے روکا، حضرت ابی نے کہا کہ آپ کو کوئی اختیار نہیں اس کو روکنے کا، پھر ارادہ کیا اور اس کو روک دیا، پھر حضرت عمر کو روک دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ غلط ہے۔ بہرحال پھر حضرت عمر نے نہیں کیا۔ پھر ایک دفعہ حضرت عمر نے ارادہ کیا کہ ہیرا کوفہ سے 3 میل کے فاصلے پر نجف کے علاقے میں ایک شہر ہے، وہاں کے حلے پہننے سے منع کریں۔ حضرت عمر نے ارادہ کیا کیونکہ اس رنگ میں پیشاب کی آمیزش ہوتی ہے، یا ہو سکتا ہے کوئی رنگ رنگ کاٹنے کے لیے کسی جانور کا پیشاب شامل کیا جاتا ہو، یا بہرحال۔ تو حضرت ابی نے کہا اس کے بھی آپ مجاز نہیں ہیں، کیونکہ کہتے ہیں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رنگ کے کپڑے کو پہنا ہے اور وہاں کے حلے کو پہنا ہے، اور ہم لوگوں نے پہنا ہے، آن سلم کے زمانے میں کبھی اعتراض نہیں ہوا، اس لیے اس پر عمر خاموش ہو گئے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ ٹھیک کہتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت عمر کی خلافت کے زمانے میں حضرت عمر اور حضرت ابی میں ایک باغ کی بابت اختلاف ہو گیا، حضرت ابی رونے لگے اور کہا کہ آپ کے عہد میں یہی باتیں؟ حضرت عمر نے فرمایا میری یہ نیت یہ نہیں تھی، آپ کا جس مسلمان سے جی چاہے فیصلہ کروا لیں، اختلاف تو ہے میرے اور آپ کے درمیان، میں حکم نہیں دے رہا، فیصلہ کروا لیں کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ میری رائے ٹھیک ہے۔ تو ابی نے زید بن ثابت کا نام لیا کہ ان سے فیصلہ کراتے ہیں، حضرت عمر راضی ہو گئے اور حضرت زید کے سامنے مقدمہ پیش ہوا۔ گو حضرت عمر خلیفہ اسلام تھے، تاہم ایک فریق کی حیثیت سے حضرت زید بن ثابت کے اجلاس میں حاضر ہوئے۔ حضرت عمر کو ابی کے دعوے سے انکار تھا، حضرت عمر نے ان سے کہا کہ آپ بھولتے ہیں، سوچ کے یاد کریں۔ حضرت ابی کچھ دیر سوچتے رہے، پھر کہا مجھے کچھ یاد نہیں آتا۔ تو خود حضرت عمر نے واقعے کی صورت بیان کی، ساری تفصیل بیان کی کہ اس طرح ہوا تھا۔ حضرت زید نے حضرت ابی سے پوچھا کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے کہ جو آپ مطالبہ کر رہے ہیں اپنا؟ انہوں نے کہا کچھ نہیں بولے، ثبوت کوئی نہیں ہے۔ تو انہوں نے صرف یہ کہا کہ ثبوت تو کوئی نہیں اس وقت، آپ امیر المومنین سے قسم لے لیجئے، قسم نہ لیجئے۔ کچھ نہیں، ثبوت تو کچھ نہیں ہے، لیکن بولے آپ امیر المومنین سے قسم نہ لیجئے، لکھائیں لیجئے ہونا چاہیے۔ حضرت عمر نے فرمایا اگر مجھ پر قسم ضروری ہے تو مجھے اس میں بھی کوئی تامل نہیں ہے، لینی ہے نہیں لینی۔ تو بہرحال اس کے بعد وہ فیصلہ ہو گیا جو بھی تھا۔ حضرت عثمان بن عفان نے قرآن جمع کرنے میں قریش اور انصار کے بارے میں
قریش اور انصار کے 12 آدمیوں کو منتخب کیا جن میں حضرت عبی بن کعب اور زید بن ثابت بھی شامل تھے۔ حضرت عثمان کے زمانے میں قرآن مجید میں لب و لہجہ کا اختلاف تمام ملک میں عام ہو چکا تھا، اس بنا پر آپ نے اس اختلاف کو مٹانا چاہا اور خود اصحاب قرآت کو طلب فرما کر ہر شخص سے جدا جدا قرآت سنی۔ حضرت عبی بن کعب، حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت معاذ بن جبل سب کے لہجے میں اختلاف نظر آیا۔ یہ دیکھ کر حضرت عثمان نے فرمایا کہ میں تمام مسلمانوں کو ایک تلفظ کے قرآن پر جمع کرنا چاہتا ہوں۔ قریش اور انصار میں 12 اشخاص تھے جن کو قرآن پر پورا عبور تھا۔ حضرت عثمان نے ان لوگوں کو یہ اہم کام تفویض فرمایا اور حضرت عبی بن کعب کو اس مجلس کا رئیس مقرر کیا۔ آپ یعنی حضرت عبی قرآن کے الفاظ بولتے جاتے اور حضرت زید لکھتے جاتے تھے۔ آج جو قرآن مجید کے جس قدر نسخے ہیں موجود وہ حضرت عبی بن کعب کی قرآت کے مطابق ہیں۔ عتی بن زمرہ کہتے ہیں کہ میں نے عبی بن کعب سے کہا کہ آپ لوگوں کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں کیا ہو گیا ہے کہ ہم دور دراز سے آپ کے پاس آتے ہیں تاکہ آپ سے ہمیں کچھ کوئی خبریں اور واقعات سنائیں، کچھ باتیں بتائیں اور ہمیں کچھ سکھائیں، مگر جب ہم آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ لوگ ہماری بات کو معمولی گردانتے ہیں، گویا کہ ہماری آپ کے نزدیک کوئی وقت ہی نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس پر ابھی عبی بن کعب نے کہا کہ اللہ کی قسم، اگر میں اگلے جمعے تک زندہ رہا تو اس دن ایک ایسی بات بتاؤں گا کہ پھر مجھے پرواہ نہیں کہ خواہ تم مجھے اس کی وجہ سے زندہ رہنے دو یا قتل کر دو۔ جب جمعہ آیا تو کہتے ہیں کہ میں مدینہ گیا اور کیا دیکھتا ہوں کہ لوگ گلیوں میں موج در موج چل رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ ایک شخص نے کہا کیا تم اس شہر سے نہیں ہو؟ میں نے کہا نہیں۔ اس نے کہا کہ آج مسلمانوں کے سردار عبی بن کعب فوت ہو گئے ہیں۔ اس پہ یہ کہنے لگا کہ میں نے کہا پھر کہ واللہ میں نے کبھی ایسا دن نہیں دیکھا جس میں اس طرح کسی شخص کی ستاری ہوئی ہو جیسے اس شخص یعنی عبی بن کعب کی ستاری ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا تھا نا کہ میں ایسی بات بتاؤں گا تو پتہ نہیں تم میرے ساتھ کیا کرو۔ شاید اسے لگتا یہی راوی کی یہی مراد لگتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بات کے اظہار سے بچا لیا حضرت عبی کو جس کو وہ دلی خوشی سے بیان نہیں کرنا چاہتے تھے۔ باقی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اس فکرے سے کیا مراد ہے۔ بہرحال اس نے یہ فکرہ بولا ان کی افاظ سن کر کہ میں نے کبھی ایسا دن نہیں دیکھا جس میں اس طرح کسی شخص کی ستاری ہوئی ہو جیسے اس شخص یعنی عبی بن کعب کی ستاری ہوئی ہے۔ حضرت عبی بن کعب سے روایت ہے کہ میں 8 راتوں میں قرآن کریم کا دور مکمل کر لیتا ہوں۔ حضرت عبی کی محبت رسول کا یہ عالم تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی کے ستونوں میں سے کھجور کے ایک تنے کے ساتھ کھڑے ہو کر خطبہ دیا کرتے تھے۔ پھر جب آپ کے لیے ممبر بنایا گیا اور آپ جمعہ کے دن اس پر بیٹھ کر خطبہ دینے لگے تو اس ستون میں سے چلانے کی آواز آئی جسے تمام اہل مسجد نے سنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ستون کے پاس آئے اور اس پر اپنا ہاتھ رکھا، پھر اسے اپنے سینے سے لگایا تو تنا اس معصوم بچے کی طرح رونے لگا جسے چپ کرایا جاتا ہے یہاں تک کہ اسے قرار آ گیا اور آواز آنا بند ہو گئی۔ پھر جب مسجد گرائی گئی اور اس میں تبدیلی کر دی گئی تو حضرت عبی بن کعب نے وہ تنا لے لیا، وہ ان کے پاس تھا صرف اس وجہ سے کہ آن سلم اس کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑے ہوتے تھے۔ تو وہ تنا لے لیا، ان کو اپنے گھر لے گئے یہاں تک کہ وہ سیدھا ہو گیا، دیمک نے اس کو کھا لیا، ریزہ ریزہ ہو گیا، لیکن انہوں نے اپنے پاس رکھا اس کو اس محبت کی وجہ سے۔ یہ مسند احمد بن حنبل کی روایت ہے اور کچھ حصہ اس میں صحیح بخاری کی میں بھی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں 6 قاضی تھے، حضرت عمر، حضرت علی، حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت زید بن ثابت، حضرت موسیٰ اشعری اور حضرت عبی بن کعب۔ سمرہ بن جندب بڑے رتبے کے صحابی تھے، وہ نماز میں تکبیر کہنے اور سورت پڑھنے کے بعد ذرا توقف کیا کرتے تھے، اللہ اکبر کہہ کے کافی دیر کچھ دیر خاموش رہتے تھے، پھر
سورہ فاتحہ پڑھتے تھے. لوگوں نے ان پر اعتراض کیا, انہوں نے حضرت ابی کی خدمت میں لکھ کر بھیجا کہ اس کے متعلق تحریر فرمائیے کہ حقیقت کیا ہے. حضرت ابی نے نہایت مختصر جواب تحریر کیا اور لکھا کہ آپ کا طریق عمل شریعت کے مطابق ہے. یہ جو وقفہ آپ دیتے ہیں کوئی حرج نہیں اس میں سے, یہ شریعت کے مطابق ہے, اور معترضین جو ہیں اعتراض کرنے والے ہیں وہ غلطی پر ہیں. حضرت سعید بن غفلہ, زید بن سجان اور سلیمان بن ربیعہ کے ہمراہ کسی غزوے میں گئے تھے. مقام عزیب میں کوڑا پڑا ہوا تھا. عزیب جو ہے بنو تمیم کی ایک وادی ہے, قادسیہ اور مغیثہ کے درمیان پانی کی ایک جگہ ہے جو قادسیہ سے 4 میل کے فاصلے پر ہے. بہرحال سوید نے اسے اٹھا لیا, کوڑا پڑا تھا. ان لوگوں نے کہا کہ اسے پھینک دو, شاید کسی مسلمان کا ہو. انہوں نے کہا میں ہرگز نہیں پھینکوں گا, پڑا رہے گا بھیڑیے اس کو کھا لیں گے, ان کی غذا بن جائے گا, اس سے بہتر ہے کہ میں اسے کام میں لاؤں. اس سے کچھ دنوں بعد سوید حج کے ارادے سے روانہ ہوئے. راستے میں مدینہ پڑتا تھا, حضرت ابی کے پاس گئے اور کوڑے والا واقعہ بیان کیا. حضرت ابی نے کہا کہ اس قسم کے واقعہ مجھ کو بھی پیش آ چکا ہے. میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں 100 دینار پائے تھے. اب چاہے وہ کوڑا ہے یا 100 دینار ہیں, ہر ایک کی اپنے اپنے لحاظ سے ایک ویلیو ہے, وہ امانت ہی ہے. اب آگے جو آنسر نے فرمایا وہ سنیں. حضرت ابی کہنے لگے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ سال بھر تک لوگوں کو خبر کرتے رہو, بتاتے رہو, اعلان کر دو. سال گزرنے کے بعد فرمایا روپے کی تعداد کا نشان وغیرہ یاد رکھنا اور ایک سال اور انتظار کرنا. اگر کوئی نشان کے موافق طلب کرے تو اس کے حوالے کرنا, ورنہ وہ تمہارا ہو چکا. یعنی پورا 2 سال کوئی بھی چیز اٹھائی ملے, 1 سال اعلان کرو, 1 سال تک اس کی نشانیاں یاد رکھو اور کوئی مطالبہ کرے تو دے دو. ایک شخص مسجد میں کسی گمشدہ چیز پر شور کر رہا تھا, اعلان کر رہا تھا میری فلاں چیز گم گئی ہے. حضرت ابی نے دیکھا تو غصے ہوئے. اس نے کہا کہ میں نے کوئی فحش بات تو نہیں کی مسجد میں؟ انہوں نے کہا ٹھیک ہے, مگر مسجد کے ادب کی یہ بھی بات دین خلاف ہے کہ یہاں کسی دنیاوی چیز کا اعلان کیا جائے. حضرت ابی کی وفات کے سال میں مختلف روایات ملتی ہیں. ایک روایت کے مطابق حضرت ابی کی وفات حضرت عمر کے دور خلافت میں 22 ہجری میں ہوئی, جبکہ ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت عثمان کے دور خلافت میں 30 ہجری میں ہوئی. اور یہی زیادہ درست قول ہے, کیونکہ حضرت عثمان نے حضرت ابی کے ذمہ جمع قرآن کا کام سپرد کیا تھا. حضرت ابی کی اولاد میں طفیل اور محمد تھے, اور ان بچوں کی والدہ کا نام ام طفیل بنت طفیل تھا. وہ قبیلہ دوس سے تعلق رکھتی تھیں. حضرت ابی کی ایک بیٹی کا نام ام عمر بیان ہوا ہے. یہاں ان کے واقعات یہ ختم ہوئے. الحمد للہ نحمد ونستعین ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.